खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर कामयाब 25 अरकान ने हलफ उठा लिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने अरकान असम्बली से हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी गवर्नर हाउस में हुई। तकरीब में वफाकी वज़रा अपोजिशन जमातों के अहदेदारान ने शिरकत की। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 145 अरकान की तादाद मुकम्मल हो गई। इससे काबिल पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को मखसूस नशिस्तों पर हलफ लेने के लिए नामजद किया था। अपोजिशन ने हलफ बर्दारी के लिए अदालत से रुजू किया था। सेनेट अरकान से आइन के मुताबिक हलफ लिया। सेनेट इलेक्शन के लिए हुकूमत और अपोजिशन में एक फार्मूला तय पाया था। सूबाई असम्बली में आज़ाद अरकान से बातचीत जारी है। आज रात तक अपना लाहे अमल तय कर लेंगे। गवर्नर के पी फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू का PTI की सूबाई हुकूमत ने एक बार फिर जमहूरी अमल का मजाक उड़ाया। जमहूरियत को हर हाल में कायम रहना चाहिए। जमहूरियत की हुर्मत को पामाल नहीं होने देंगे। पेशावर हाई कोर्ट का शुक्रिया, हलफ बर्दारी का इख्तियार सौंपा। खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब सेनेट अरकान से हलफ न लेना तौहीन अदालत है। वफाकी वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं, आज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और स्पीकर ने अदालती हुक्म को हवा में उड़ाया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में कोरम का बहाना बनाया गया। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने साजिश के तहत अरकान को हलफ बर्दारी से रोका और असम्बली में कोरम का मसला मनसूबाबंदी के तहत बनाया। वज़ीर आला पख्तूनख्वा असम्बली अली अमीन गंडापुर ने मखसूस नशिस्तों की हलफ बर्दारी के खिलाफ पटिशन दायर करने का फैसला कर लिया। अली अमीन गंडापुर का कहना था, मखसूस नशिस्तों पर गवर्नर हाउस में हलफ आइन की खिलाफ वर्जी है। आइन का आर्टिकल 65 वाज़ेह है। हलफ सिर्फ असम्बली फ्लोर पर ही हो सकता है। गवर्नर हाउस में हलफ लेना गैर आइनी अमल है। आर्टिकल 255(2) सिर्फ नाकाबिल अमल और नामुमकिन सूरत हाल पर लागू होता है। वज़ीर आला, स्पीकर सूबाई असम्बली इनकार करे तो चीफ जस्टिस किसी को नामजद कर सकता है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट की नशिस्तों पर इंतखाब कल होगा। सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने का वक्त खत्म। सेनेट में उम्मीदवारों का फैसला वोटिंग से होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अपोजिशन के साथ मिलकर नाराज अरकान का मुकाबला करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट इंतखाबात में हुकूमत और अपोजिशन एक पेश पर। बाकी उम्मीदवारों का रास्ता रोकने का मंसूबा तैयार। PTI, नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI, फेका मिलकर सेनेट इंतखाबात लड़ने पर इत्तेफाक हो गया। 11 उम्मीदवारों की कामयाबी यकीनी बनाने के लिए खुसूसी पैनल्स बनाने का फैसला। हुकूमती 4 पैनल्स की निगरानी का फरीजा सूबाई वज़रा अंजाम देंगे। अपोजिशन के 3 पैनल्स की निगरानी अपोजिशन जमातों की पार्लिमानी लीडर करेंगे। सेनेट में खरीदो फरोख्त घटिया काम है, इसलिए हमने फैसला किया है सेनेट में खरीदो फरोख्त नहीं होनी चाहिए। सूबे की तारीख में पहली बार इतना अच्छा फैसला हो रहा है। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू कहा, बानी PTI ने जो फैसला किया था उसी फार्मूले पर अमल करेंगे। नाराज उम्मीदवारों के खिलाफ पार्टी कार्रवाई करेंगे। अपोजिशन से इत्तेहाद सिर्फ सेनेट इंतखाबात तक है। अपोजिशन के साथ पहले 8 और 3 के फार्मूले पर इत्तफाक हुआ था। हमारे उम्मीदवारों की जानिब से कागजात वापस न लेने से हमें नुकसान हुआ। PTI का आइनी तकाज़ों और जमहूरी रिवायत से कोई ताल्लुक नहीं। अपोजिशन जमातों से किसी मुफाहमत उनके अरकान का हलफ उठाने से रोका जा रहा है। यही गैर आइनी रवैया बानी PTI ने बचाया था। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का बयान लिखा, कासिम सूरी और आरिफ अलवी के जरिए गैर आइनी इक़दाम किए गए। न अदम एतमाद को रोका जा सका, न हलफ बर्दारी रोकी जा सकी। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सेनेट इंतखाबात में बिला मुकाबला सेनेटर्स के इंतखाब के लिए तारीखी मुआहिदा तय पा गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मुआहिदे की तस्दीक कर दी। कहा, सेनेट नशिस्तों के मामले पर अपोजिशन से मुकम्मल इत्तेफाक राय हो चुका है। मुआहिदे के तहत हुकूमत को 6 जबकि अपोजिशन को 5 नशिस्तें दी गई हैं। सेनेट के लिए तमाम उम्मीदवारों की मंजूरी बानी PTI की जानिब से दी गई और उन्हीं 6 उम्मीदवारों को पार्टी का असल नुमाइंदा समझा जाएगा। मखसूस नशिस्तों पर अपोजिशन अरकान का हलफ लेना पार्लिमानी सियासत के सेहत तरीन बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। 26वीं आइनी तरमीम का सहारा लेकर पार्लिमानी उसूलों को बुरी तरह पामाल किया गया। मुशीर इत्तलात पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की तनकीद।
کہتے ہیں عوام کی طرف سے مسترد شدہ جماعتوں کو پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں دی گئیں. مخصوص نشستوں پر زبردستی قابض ہو کر اپوزیشن نے پارلیمانی سیاست کی ساکھ کو نقصان پہنچایا. پنجاب اسمبلی میں سینٹ کی خالی نشست پر انتخاب کل ہوگا. 4 امیدوار مد مقابل آئیں گے. حکومتی اتحاد کو واضح برتری حاصل. کامیابی کے لیے امیدوار کو کم از کم 185 ووٹ حاصل کرنا لازمی ہوں گے. حکومت اتحاد کو اس وقت 261 ووٹوں کی حمایت حاصل ہے. شریف فیملی کی مری میں اہم بیٹھک. وزیراعظم شہباز شریف نون لیگ کے صدر نواز شریف کی ملاقات. ملکی سیاسی آئینی اور انتظامی صورتحال پر گفتگو. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھیں. ذرائع کے مطابق وزیراعظم نے صدر زرداری سے حالیہ ملاقات کی تفصیلات نواز شریف سے شیئر کی. مجوزہ آئینی ترمیمی بل اور اس پر قانون سازی کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال. ملاقات کے دوران نئے چیئرمین الیکشن کمیشن کی تعیناتی کے لیے ممکنہ ناموں پر غور. اسلام آباد میں سیف سٹی سسٹم کو وسعت دینے کے لیے مزید 3000 سے زائد کیمرے لگانے کا فیصلہ. وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. ڈیجیٹل وال پر شہر کی مانیٹرنگ کا جائزہ لیا. وزیر داخلہ کی خواتین اور کمزور طبقات کی فوری مدد کے لیے آن لائن پلیٹ فارمز فعال بنانے کی ہدایت. کہا سیف سٹی پروجیکٹ نے جرائم کی روک تھام اور فوری رسپانس میں اہم کردار ادا کیا. سرویلنس کے نظام کو جدید ٹیکنالوجی اور AI سے لیس کیا جائے. ISPR سمر انٹرنشپ 2025 کے طلبہ کا یادگار شہداء کا دورہ. طلبہ نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور دعا کی. وطن کے جانثاروں کو انٹرنشپ کے طلبہ نے شاندار خراج عقیدت پیش کیا. طلبہ کا کہنا تھا ہمارے شہداء ہمارا فخر ہیں. ہم اپنے شہداء کو کبھی نہیں بھول سکتے. ہم فوج سے ہیں اور فوج ہم سے ہے. طلبہ نے آرمی میوزیم اور انسٹیٹیوٹ آف ملٹری ہسٹری کا بھی دورہ کیا. میوزیم میں رکھے نایاب اور تاریخی ہتھیار اور آلات دیکھ کر طلبہ محظوظ ہوئے. پنجاب میں اسکول موبائل لائبریری آن ویل شروع کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اسکول آن ویل کی منظوری دے دی. صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی تفصیلی بریفنگ. وزیر تعلیم پنجاب نے کہا اسکول آن ویل دور دراز اور دشوار گزار علاقوں میں بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرے گا. اسکول آن ویل الیکٹرک رکشے میں بنایا جائے گا. رکشے کی چھت پر سولر پینل لگائے جائیں گے. اسکول آن ویل میں موجود ٹیچر کسی گلی محلے یا بستی میں چھتری نما سائبان کے نیچے فولڈنگ کرسیاں لگائیں گے. سندھ حکومت کا تعلیمی انقلاب. جامعات کے لیے ریکارڈ 42 ارب کا بجٹ اور نوجوانوں کے لیے ڈیجیٹل ٹریننگ پروگرامز کا آغاز کر دیا گیا. پیپلز پارٹی پروگرام دوسرا مرحلہ شروع ہو گیا. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز IT پروگرام نوجوانوں کو ڈیجیٹل معیشت کا حصہ بنانے کے لیے ماڈل پروگرام بن چکا ہے. توسیعی مرحلے کے تحت 12 ہائی ڈیمانڈ IT شعبوں میں 35,000 طلبہ کو جدید ترین تربیت دی جائے گی. سترہ سال سے سندھ کے فیصلوں کا اختیار پیپلز پارٹی کے ہاتھوں میں ہے. کراچی کو مکمل تباہ و برباد کر دیا گیا. سندھ کے باقی شہروں کا حال بھی کراچی سے مختلف نہیں. رہنما MQM فاروق ستار کی پریس کانفرنس. کہا سندھ میں ہر شعبہ بد سے بدترین حالت میں جا رہا ہے. حال ہی میں اجرک والی نمبر پلیٹ کا اجرا ہوا. اجرک کی آڑ میں لوٹ مار کا نیا دھندا شروع کر دیا گیا. اندرون سندھ سے لائے گئے ہزاروں ٹریفک اہلکاروں کو فری ہینڈ دیا گیا. میئر کراچی مرتضی وہاب نے حضرت علامہ مصلح الدین گارڈن کا افتتاح کر دیا. یہ علاقہ اور قدیم مسجد جہاں بڑی تعداد میں عبادت گزار آتے ہیں طویل عرصے سے سہولتوں سے محروم تھا. کراچی کی ترقی کا سفر اسی عزم اور جذبے کے ساتھ جاری رہے گا. محکمہ موسمیات نے 25 جولائی تک مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی. NDMA کا ممکنہ سیلابی صورتحال کے خدشے پر الرٹ جاری. راولپنڈی اور اسلام آباد، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں شدید بارشوں سے نشیبی علاقے زیریاب آنے کا خدشہ. دریائے کابل، سوات، پنچکوڑا، کالپنی، لانا اور بارہ نالہ میں طغیانی کا امکان. NDMA نے قریبی آبادیوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی. عوام سے غیر ضروری سفر سے گریز کرنے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل. مونسون بارشوں نے سندھ کا رخ کر لیا. کراچی، لاڑکانہ، حیدرآباد سمیت دیگر شہروں میں بارش. موسم خوشگوار، نشیبی علاقے زیریاب. کئی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا. بارش کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر. کئی علاقوں میں شہری گھروں میں محصور.
امدادی کارروائیوں کو ریسکیو سرگرمیوں میں مشکلات کا سامنا، سکھر گردنواں میں بارش سے بجلی کا نظام درہم برہم، میرپور خاص میں رین ایمرجنسی دھری کی دھری رہ گئی۔ ہیسکو کے ترجمان کے مطابق مختلف علاقوں میں 10 فیڈرز ٹرپ ہو گئے۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند ہونے کے بعد اسپیل ویز کھول دیے گئے۔ انتظامیہ کے مطابق راول ڈیم میں پانی کی سطح خطرے کے نشان کے قریب پہنچنے پر سائرن بجائے گئے۔ پانی کی سطح 1749 فٹ تک پہنچ گئی تھی، حد 1752 فٹ ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے راول ڈیم میں پانی کی سطح کو 1740 فٹ تک برقرار رکھا جائے گا۔ راول ڈیم کے قریبی علاقوں کے مکینوں سے ڈیم سے دور رہنے کی اپیل۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا بڑا میچ پاکستان اور بھارت کشیدگی کی نظر ہو گیا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان آج شیڈیول میچ منسوخ۔ بھارتی کھلاڑیوں نے موقع اختیار کیا، اگر پاکستان کی جانب سے سابق کپتان شاہد آفریدی کھیلیں گے تو وہ میچ نہیں کھیلیں گے۔ بھارتی ٹیم کے اہم کھلاڑیوں یوسف پٹھان، عرفان پٹھان، ہربھجن سنگھ اور دیگر کا بغض اور ذاتی اختلافات کی بنیاد پر شرکت سے انکار۔ میچ منسوخ ہونے کے بعد شائقین شدید مایوس۔ ٹورنامنٹ کے باقی میچز شیڈول کے مطابق ہوں گے۔